जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा चैनल रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। प्लीज़ कोई भी वीडियो है उसे मस्ट पूरा वॉच किया करें, लाइक किया करें, कमेंट्स लिखा करें। और ख़ासकर ये जो वीडियो है ये बहुत ही वैल्यूएबल है। इसमें मैं आपको क्लू देने जा रहा हूँ कि आप अक्सर सुनते हैं कि प्राइज़ बॉन्ड किन लोगों के निकलते हैं और वो कौन से लकी नंबर होते हैं जो और जिनके लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। खुद मुझे भी जो शौक़ की इब्तिदा हुई वो एक वाक़या आपसे मैं शेयर कर दूं। वो ऐसे था कि मेरे भाई ने किसी को पेमेंट करनी थी, तो उन्होंने कहा कि मेरे पास बॉन्ड्स हैं 15-15 हज़ार के, दो ये आप रख लें और उस आदमी को कैश पे कर दें। खैर मैंने कैश पे कर दिया। ये 90s की बात है, 90s से पहले की। तो एक दिन वैसे ही मैं कंप्यूटर पे बैठा तो मैंने सोचा ज़रा ये देखें कि ये प्राइस बॉन्ड की गेम क्या है, इसमें एक्चुअली होता क्या है, ये किस तरह वर्क करता है। चूँकि मैं बैंक में रहा हूँ मिडिल ईस्ट तकरीबन 20 ईयर एज़ ऑपरेशन मैनेजर। ज़्यादा मेरा जो ऑडिट डिपार्टमेंट और उसके बाद जो ATM है, अकाउंट्स हैं, ये मेरे फेवरेट सब्जेक्ट रहे हैं। तो मैं एक बैंकर की नज़र से मैंने कहा चलें इसे ज़रा थोड़ा खोजते हैं कि इसमें चक्कर क्या है। तो जब मैं रिव्यू कर रहा था तो मैं देख के हैरान रह गया कि भाई ने जो 2 बॉन्ड दिए थे उनमें से एक कोई 4 माह पहले निकल चुका था। अनामी बॉन्ड कोई भी हो वो निकलने के 6 साल बाद तक वैलिड होता है, आप उसे क्लेम कर सकते हैं। जो नॉन फाइलर है वो 15%, 30%, जो फाइलर है वो 15%। ये अभी रिसेंट इन्होंने कानून नाफिज किया है। इससे पहले फाइलर नॉन फाइलर वाला चक्कर नहीं था और अमाउंट भी तकरीबन 10% होती थी, इससे ज़्यादा नहीं होती थी। तो इत्तेफाक से जब मैंने चेक किया तो मैं हैरान रह गया कि उस वक़्त अमाउंट 1,50,000 थी, अब शायद 1,75,000 है 15,000 वाले की, जो थर्ड है लास्ट वाला प्राइस। तो मैंने फ़ौरन फ़ोन उठाया और भाई को रिंग करके पूछा कि ये बॉन्ड्स आपने कब से रखे हैं। उसने कहा मेरे पास काफ़ी महीनों से पड़े हुए थे, मैंने तो कभी चेक ही नहीं किया। तो मैंने कहा सरप्राइज़ है आपके लिए कि प्राइस बॉन्ड निकला है, लेकिन निकला बैक डेट में है। चूँकि ये आपके पास था लिहाजा आप इसके हकदार हैं। तो भाई ने बहुत इसरार किया, मुझसे छोटे थे, मैंने कर्टसी दिखाई, मैंने कहा नहीं ऐसी बात नहीं है। फिर हम इस नुक्ते पे एग्री हो गए कि ठीक है जितना प्राइस निकला है हम आधा आधा बांट लेंगे। खैर 75,000 फोकट में मिल गया। इससे मुझे थोड़ा सा ना इंसेंटिव सा मिला और मैं भी इस मैदान में कूद पड़ा। और नैले पे दहला ये हुआ कि जो दूसरा प्राइस बॉन्ड था 15,000 वाला, अगली कुरानदाजी में वो भी लग गया। मेरे तो वारे न्यारे हो गए। अब मैंने जो पैसे मिले थे वो इसमें लगा दिए, कुछ जो बिज़नेस में बचते थे मैं उसमें इन्वेस्ट कर देता था। 2011-12 की बात है, उन्हीं दिनों मेरा एक 40,000 वाला 5 लाख का प्राइस बॉन्ड भी लगा। और एक दफ़ा तो हैरानगी की बात है कि मेरे पास मेरा लिए 40 पीसीस थे 15,000 वाले। यह 2011 नवंबर की कुरानदाजी का वाक़या। तो उसमें से मेरे 4 लग गए, यानी 18,500 का एक, तो और 4 से दें मल्टीप्लाई तो 74,000 बनता है। अब मैंने मनूट लीन पे वर्क करना शुरू कर दिया। अक्सर अगर आप किसी एजेंट से मोबाइल सारी प्राइस बॉन्ड लेते हैं तो उसमें बड़े डिम चांसेस होते हैं, क्योंकि वो भी नुक्ता शनास हैं, तजर्बाकार होते हैं, खंगाल के वो देते हैं, तो उनको भी मालूम होता है। अगर आप किसी बैंक से या सेविंग सेंटर से लेते हैं तो क्योंकि कई कस्टमर ने वो डायरेक्ट वापस किए होते हैं, लिहाजा उनमें कांट छांट का अमल नहीं होता। उसमें कुछ यूँ भी हो सकता है कि शायद आप लकी हो जाएं
کہ اگر آپ نے کسی بینک سے کوئی کسٹمر دے کے گیا ہے، شاید اس نے چیک نہیں کیے پراپرلی، تو چانس ہے کہ شاید اس میں کوئی ایسا پیس نکلا ہے جو نکلا ہوا ہے لیکن کلیم نہیں ہوا. کیونکہ میرا دوست جو اس سے ڈیل کرتا تھا وہ اکثر ذکر کرتا تھا کہ ہماری انکم کا ایک بہت بڑا سورس یہ بھی ہے. اور دوسرا جو لسٹ پبلش ہوتی ہے اس میں جان بوجھ کے جو لسٹ پبلش کرنے والا ادارہ ہے 3-4 پرائز بانڈ کے نمبر وہ غلط لکھ دیتے ہیں جو چھوٹے نمبروں کے ہیں. تو لوگ لسٹ سے چیک کرتے ہیں، اگلے دن جا کے بازار میں بینک میں دے آتے ہیں. لیکن ایکچولی اگر آپ نے چیک کرنا ہے تو آپ اسٹیٹ بینک کی لسٹ سے چیک کریں، یا جو پی کے بانڈ والوں کا نیٹ پہ سائٹ ہے، ایپ ہے، وہاں جا کے چیک کریں. اور بھی ایپس ہیں، اردو پوائنٹ والوں کی بھی ہے. تو دوسرا بھی جب نکل آیا تو پھر میں نے اسے ورک آؤٹ کرنا شروع کر دیا. اور جب میرا 50 والا لگا، پھر 4-15 ہزار والے لگے، 1500 والے ساری 4 لگے، تو میں نے وہ ری انویسٹ پرائز بانڈ میں کر دیا. اب میں نے اس کو کھنگالنا شروع کیا تو میری سمجھ میں یہ بات آنی شروع ہو گئی کہ جو بھی سیریل 0001 سے شروع ہوتی ہے، جس کے لاسٹ نمبر جیسے کوئی سیریل ہے 880-001 سے لے کے 880-100 تک، سپوز وہ یہ بھی ہو سکتی ہے 454-001 454-002، تو اس سیریز کے چانس بڑے کم ہوتے ہیں. اچھا، جو فیٹ نمبر ہوتے ہیں مثال کے طور پہ اس میں 6 ڈیجٹ ہوتے ہیں پرائز بانڈ میں، تو جو کوئی بھی 2 ڈیجٹ ان میں آپس میں ملتے ہیں اور ان کی ویلیو 5 سے اوپر ہوتی ہے، جیسے ایک فگر ہے 956 556، تو اگر 2 دفعہ 6 آ رہا ہے، 2 دفعہ 8 آ رہا ہے، 2 دفعہ 7 آ رہا ہے، یا 1 دفعہ 4 آ رہا ہے اور 2 دفعہ 8 آ رہا ہے، 4 کا ملٹیپل ہو کے، تو ان نمبر کا بہت زیادہ چانس ہوتا ہے. ایک اور ٹپ بھی ہے کہ مثال کے طور پہ آپ کا نکلا ہے 956-224 956-224، تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ 956-224 سے پہلے 223 ہے یا 224 کے بعد 225 ہے. تو یہ دونوں جو نمبر ہوتے ہیں یہ بہت قیمتی ہوتے ہیں، کیونکہ کمپیوٹر میں جو مشین ورک کرتی ہے، مینول ہے، وہ اس میں لگتا ہے کہ میگنیٹک فیلڈ ہوتا ہے، جو انسان اس کو وہ ایک جگہ رکتا ہے، میگنیٹک فیلڈ اس پہ اپنا افیکٹ چھوڑتا ہے، لہذا بہت کم چانس ہوتے ہیں کہ کوئی پرائز بانڈ دوسری دفعہ نکل آئے. نکلتے بھی ہیں لیکن بہت کم ہوتے ہیں. پھر جو میگنیٹک فیلڈ ہوتا ہے اس کا جو اثر، جو ایک نمبر نکلا ہے 225، تو اس سے پہلے جو 224 ہے یا اس کے بعد 226 ہے، اس پہ وہ میگنیٹک فیلڈ جو ہے وہ زیادہ افیکٹ کرتا ہے اور اس کے چانس ہوتے ہیں. ایک اور بھی کلو ہے کہ آپ رینج میں جائیں، کسی بھی ایپ میں پرائز بانڈ کی رینج میں جائیں، آپ وہاں پہ رینج، آپ کے پاس پرائز بانڈ کا پورا مثال کے طور پہ ایک بنڈل ہے، وہ ہے 956-4001. اب آپ اس پہ جائیں 956-4001 to 956-500، یعنی 100 کا بنڈل ہے. اب جب آپ اس کو کھولیں گے، جو پرائز بانڈ نکلے ہوئے ہیں نا، اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ جو لاسٹ ڈیجٹ ہے کسی بھی پرائز بانڈ کا وہ کون سا ہے. اور آپ اکثر یہ چیز وہاں پہ پائیں گے کہ نکلا ہے 64 74 84 24 14، یعنی بہت کم ہوتا ہے کہ وہاں پہ 15 آ جائے یا 77 آ جائے. موسٹلی جو نمبر نکلتے ہیں، مثال کے طور پہ آخر میں 4 ہے، پھر اگلا نکلا ہے تو وہ 6 والا نکلا ہے لاسٹ میں، پھر اگلا نکلا ہے تو اس میں پھر 4 آ گیا ہے، جو پھر کبھی نکلا ہے تو اس میں پھر 6 آ گیا ہے.
یا اس میں اگر ایک دفعہ 7 آ گیا ہے دوسری دفعہ بھی 7 آ گیا ہے تو اٹ مین اگر 87 نکلا ہے تو اگر آپ کے پاس 27 ہے، کیونکہ اس سیریل کو وہ ٹچ کر رہا ہے اس ڈینامینیشن کو، تو بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ وہ اسی نمبر کو رپیٹ کرے گا. جو سسٹم ہے، جو مینول مشین ہے، وہ اسی کو ٹچ کرے گی. یہ بڑی ویلیویبل انفارمیشن ہے جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی. اور بھی میرے پاس کلوز ہیں، وہ میں آپ سے بعد میں شیئر کروں گا کہ کون سے نمبر ہیں، کس وقت لینے چاہیے، کس وقت نہیں لینے چاہیے. یہ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. مجھے امید ہے آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. آپ اس کی روشنی میں پرچیز کریں، ریٹین کریں اور دل بہلائیں، قسمت آزمائیں. میرا خیال ہے آپ کا پرائز بھی مست نکلے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. میرا چینل زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھیں اور دوست احباب میں سبسکرائب کریں. یہ میں آپ کو اپنے پچھلے تقریباً کہہ سکتے ہیں کہ 22 ایئرس کے ایکسپیرینس پہ بات کر رہا ہوں. اس میں کافی وزن ہے اور میں نے ایز اے بینکر بڑا مینوٹلی اس پہ ورک کیا ہے. تو پلیز آپ بھی آزمائیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر پرائز نکلے تو آپ کو مبارک اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.